नाजरीन आदाब, रियल वेव्स के खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। आइए नजर डालते हैं अहम खबरों पर। हैदराबाद के नए कमिश्नर पुलिस सीनियर पुलिस ओहदेदार संदीप शंडालिया होंगे। इस सिलसिले में चीफ सेक्रेटरी शांति कुमारी ने अहकाम जारी कर दिए हैं। वो इस वक्त पुलिस एकेडमी के डायरेक्टर के तौर पर खिदमात अंजाम दे रही हैं। वाज़ेह है कि इलेक्शन नोटिफिकेशन की इजराई के फौरी बाद इलेक्शन कमीशन की जानिब से बाज़ जिले कलेक्टर्स, ओहदेदारान, कमिश्नरान पुलिस और एसपीज के तबादलों के अहकामात जारी किए गए थे, जिनमें कमिश्नर पुलिस हैदराबाद सीवी आनंद भी शामिल हैं। आसरा पेंशन 2016 रुपए से बढ़कर 5016 रुपए हो गई। हम इख्तिदार में आने के पहले साल 3016 रुपए और 5 साल में 5016 रुपए कर देंगे। तेलंगाना में 93 लाख से ज्यादा खानदानों के लिए KCR बीमा धीमा स्कीम हर घर के लिए 5 लाख बीमा फराहम करेगी। हम राशन कार्ड के मुस्तहकीन में पतले चावल तकसीम करेंगे। आसरा पेंशन 2016 रुपए से बढ़कर 5016 रुपए होगी। हम दफ्तर के पहले साल में 3016 रुपए और 5 सालों में 5016 रुपए कमाएंगे। माजूरीन पेंशन में 4016 रुपए से 6016 रुपए तक इजाफा। रैतु बंधु स्कीम 10,000 रुपए से बढ़कर 16,000 रुपए फी एकड़ होगी। पहले साल हम 12,000 रुपए फी एकड़ देंगे और इसे बढ़ाकर 16,000 रुपए कर देंगे। हम मुस्तहिक गरीब खवातीन को माहाना 3,000 रुपए फराहम करेंगे। अहले मुस्तफिदीन और एक्रीडेशन के हामिल सहाफ़ियों को 400 रुपए का गैस सिलेंडर दिया जाएगा। दारुल हुकूमत दिल्ली में ज़लज़ले के शदीद झटके महसूस किए गए। दिल्ली के साथ साथ नोएडा और गाजियाबाद में भी आज शदीद झटके महसूस किए गए, जिसके बाद लोगों में दहशत फैल गई। एक और इत्तला के मुताबिक हरियाणा के मुतादिद इलाकों में भी ज़लज़ला आया। शदीद ज़लज़ले के बाद लोग घरों से बाहर निकल आए और सड़कों पर जमा हो गए। ताहम अभी तक किसी जानी नुकसान की कोई इत्तला नहीं है। वहीं दिल्ली NCR में आए ज़लज़ले की शिद्दत 3.1 थी। ज़लज़ले का मरकज़ हरियाणा का फरीदाबाद था। तेलंगाना में आसरा वज़ाइफ की रकम बढ़ाकर 5,000 रुपए करने का हुकूमत ने फैसला किया है। चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने कहा कि आसरा वज़ाइफ की रकम जो इस वक्त 2,000 रुपए है, उसे बढ़ाकर 5,000 रुपए किया जाएगा। लेकिन ये स्कीम फौरी तौर पर नाफिज नहीं होगी, बल्कि BRS हुकूमत के इक़्तिदार में आने के बाद अगले मार्च में इब्तिदा में वजीफे की रकम को 3,000 रुपए किया जाएगा और इसके बाद हर साल 500 रुपए के हिसाब से बढ़ाकर आसरा वज़ाइफ की रकम 5,000 रुपए कर दी जाएगी, जिससे हुकूमत पर बोझ भी नहीं पड़ेगा। तेलंगाना की हुक्मरान जमात BRS ने आज इंतखाबी मंशूर को जारी कर दिया है, जिसमें अवाम से कई वादे किए गए हैं। चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने आज पार्टी का इंतखाबी मंशूर जारी करते हुए बताया कि आसरा वज़ाइफ की रकम को 2016 से 5,016 कर दी जाएगी और माजूर अफराद को दिए जाने वाले वज़ाइफ की रकम 4,016 से 6,016 कर दी जाएगी। उन्होंने आइंदा 5 साल तक इस रकम में इजाफा किया जाएगा। पहले साल आसरा वज़ाइफ की रकम 2016 से 3,016 की जाएगी। इसके बाद हर साल 500 रुपए इजाफा किया जाएगा। इस तरह 5वें साल तक ये रकम 5,016 कर दी जाएगी। चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव ने कहा कि इसी तरह माजूर अफराद के वज़ाइफ की रकम भी पहले साल 1,000 रुपए इजाफा करते हुए उसे 5,016 कर दी जाएगी। बाद अज़ां हर साल 300 रुपए इजाफा करते हुए उसे 5वें साल तक 6,016 रुपए कर दी जाएगी। महाराष्ट्र के छत्रपति संभाजी नगर अलमारूफ औरंगाबाद जिले में इतवार की सुबह समृद्धि एक्सप्रेसवे पर खौफनाक सड़क हादसा पेश आया। एक मिनी बस के कंटेनर से टकराने से 12 अफराद हलाक और 23 जख्मी हो गए। मुंबई से तकरीबन 350 किलोमीटर दूर जिले के एक्सप्रेसवे के वाइजापुर इलाके में 35 अफराद को ले जाने वाली एक मिनी बस हादसे का शिकार हो गई। पुलिस ने बताया कि बस ड्राइवर ने कंट्रोल खो दिया और बस कंटेनर से टकरा गई। इस हादसे में 12 मुसाफिरों की मौके पर ही मौत वाक़ई हो गई। मरने वालों में 5 मर्द, खवातीन और एक नाबालिग लड़की शामिल है। पुलिस ने इंकशाफ किया कि मजीद 23 अफराद जख्मी हुए हैं, जिन्हें सरकारी अस्पताल मुंतकिल किया गया है। मजीद तहकीकात का इंतजार है।
تلنگانہ اسمبلی انتخابات کے لیے کانگریس پارٹی نے اپنے امیدواروں کی پہلی فہرست جاری کر دی ہے۔ پہلی فہرست میں 55 امیدواروں کے نام شامل ہے۔ بیلمپلی حلقے سے جی ونود، منچریال حلقے سے کے پریم ساگر راؤ، نرمل حلقے سے کیسری ہری راؤ، آرمور حلقے سے پی ونے کمار ریڈی، بودھن حلقے سے پی سدرشن ریڈی، بالکنڈا حلقے سے سنیل کمار متیالہ، جگتیال حلقے سے جیون ریڈی، دھرما پوری حلقے سے اے لکشمن کمار، راماگنڈم حلقے سے ایم ایس رائے ٹھاکر، منتھنی حلقے سے ڈی سریدر بابو، پیداپلی حلقے سے سی وجے رمنا راؤ، ویمل واڑہ حلقے سے اے سرینواس، مانا کنڈرو حلقے سے ڈاکٹر کے ستیہ نارائنا، میدک حلقے سے ایم روہت راؤ، اندول حلقے سے سی دامودر راج نرسمہ، ظہیر آباد حلقے سے اے چندر شیکھر، سنگا ریڈی حلقے سے ٹی جگا ریڈی، گجویل حلقے سے ٹی نرسا ریڈی، میڈچل حلقے سے ٹی ورجیش یادو، ملکاج گری حلقے سے ایم ہنمنت راؤ، قطب اللہ پور حلقے سے کے ہنمنت راؤ، اپل حلقے سے ایم پرمیشور ریڈی، چویڑلہ حلقے سے پی بھیم بھارت، پرگی حلقے سے ٹی رام موہن ریڈی، وقار آباد حلقے سے جی پرساد کمار، مشیر آباد حلقے سے انجن کمار یادو، ملک پیٹ حلقے سے شیخ اکبر، سنت نگر حلقے سے ڈاکٹر کھٹالہ نلمہ، نامپلی حلقے سے محمد فیروز خان، کاروان حلقے سے عثمان الحاجری، گوشا محل حلقے سے ایم ستینیا، چندرائن گٹا حلقے سے بی ناگیش، یاقوت پورہ حلقے سے کے روی راجو، بہادر پورہ حلقے سے راجیش کمار، سکندرآباد حلقے سے اے سنتوش کمار، کوڑنگل حلقے سے ریونت ریڈی، گدوال حلقے سے ایس ترپتیا، عالمپور حلقے سے ڈاکٹر سمپت کمار، ناگر کرنول حلقے سے کے راجیش ریڈی، اچمپیٹ حلقے سے سی ومشی کرشنا، کلوا کرتی حلقے سے کے نارائن ریڈی، شاد نگر حلقے سے کے شنکریا، کولاپور حلقے سے جوپلی کرشنا راؤ، ناگرجنا ساگر حلقے سے جے ویر کونڈیرو، حضور نگر حلقے سے اتم کمار ریڈی، کھڈار حلقے سے این پدماوتی ریڈی، نلگنڈا حلقے سے کومٹ ریڈی وینکٹ ریڈی، نرگن حلقے سے ایم ویریشم، آلیر حلقے سے بی ایلیا، اسٹیشن گھنپور حلقے سے ایس اندرا، نرسمہ پیٹ حلقے سے ڈی مادھوا ریڈی، بھوپال پلی حلقے سے جی ستیہ نارائنا راؤ، ملگیر حلقے سے ڈی انوسیا، مدھیرا حلقے سے ملو بھٹی وکرمارکا اور بھدرا چلم حلقے سے پی ویریا کو میدان میں اتار دیا گیا ہے۔ حیدرآباد میں ایک نوجوان نے اپنے دوست کو قتل کر دیا جس نے اسے عصمت دری کیس اپنے آپ کو خود سپرد کرنے کا مشورہ دیا تھا۔ راجندر نگر پولیس کے مطابق سرور 45 سالہ کی غوث نامی نوجوان سے دوستی تھی۔ غوث کے خلاف اتاپور پولیس اسٹیشن میں جنسی زیادتی کا مقدمہ درج ہے۔ سرور 4-5 دنوں سے غوث کو مشورہ دے رہا تھا کہ اسے اس معاملے میں اپنے آپ کو پولیس کے حوالے کر دینا چاہیے۔ اس مسئلے پر ان کے درمیان بات چیت جاری تھی کہ کل رات غوث نے اپنے دوستوں شعیب اور نذیر الدین کے ساتھ مل کر سرور کو بات کرنے کے بہانے راجندر نگر ڈیری فارم کے پاس بلایا اور چاقو سے وار کر کے سرور کو قتل کر دیا۔ پولیس کو سرور کی نعش خون میں لت پت دستیاب ہوئی۔ پولیس اس معاملے میں کیس درج کر کے چھان بین شروع کر دی ہے۔ ورلڈ کپ کی سب سے بڑے ٹکر میں ٹیم انڈیا نے پاکستانی ٹیم کی دھول چٹا دی۔ جی ہاں، ہندوستان نے 7 وکٹوں سے میچ جیت لیا۔ پاکستان کا 193 رنز کا ہدف ہندوستان نے صرف 30 اوورز میں 3 وکٹوں کے نقصان پر حاصل کر لیا۔ شبنم گل اور وراٹ کوہلی 16 روہت شرما 86 رنز بنائے، شریاس ایار 53 اور کے ایل راہل 19 رن بنا کر ناٹ آؤٹ رہے۔ پاکستان کی جانب سے شاہین افریدی نے 2 اور حسن علی نے 1 وکٹ حاصل کی۔ شاندار بولنگ پر جسپریت بمراہ مین آف دی میچ قرار پائے۔ احمد آباد کے نریندر مودی کرکٹ اسٹیڈیم میں کھیلے گئے آئی سی سی ورلڈ کپ کے 12ویں میچ میں پاکستانی بیٹنگ لائن بری طرح ناکام رہی۔ 6 کھلاڑی ڈبل فگرز میں بھی داخل نہ ہو سکے۔ پوری ٹیم 42 اوور میں 4 وکٹیں محض 191 رنز پر ڈھیر ہو گئی۔ عبداللہ شفیق 20 اور امام الحق 36 رن بنا کر پویلین لوٹے۔ پاکستانی کپتان بابر اعظم اور محمد رضوان نے تیسرے وکٹ کے لیے 82 رنز کی پارٹنرشپ قائم کی، تاہم بابر 50 رن بنا کر آؤٹ ہو گئے جبکہ رضوان نے 49 رن بنائے۔ شروع سے آخر تک کوئی بھی پاکستانی کھلاڑی ہندوستانی بولرز خاص کر سراج کا مقابلہ نہ کر سکا۔
سعود شکیل 6, افتخار احمد محض 4, شاداب خان 2, محمد نواز 4, حسن علی 12 اور حارث رؤف 2 رنز بنا کر پویلین لوٹ گئے۔ ٹیم انڈیا کے کھلاڑی محمد سراج، جسپریت بمراہ، کلدیپ یادو، ہاردک پانڈیا، رویندر جڈیجا نے 2 کھلاڑیوں کو پویلین کی راہ دکھائی۔ ایک 12 سالہ لڑکی کی ہارٹ اٹیک سے موت ہو گئی۔ یہ واقعہ ریاست تلنگانہ ضلع نظام آباد میں پیش آیا۔ مقامی ذرائع کے مطابق 12 سالہ میتری نامی لڑکی ضلع کے موپل منڈل میں واقع سوشل ویلفیئر گروکل اسکول میں 7ویں جماعت میں زیر تعلیم تھی۔ دسہرے کی تعطیلات کے لیے وہ گھر آئی ہوئی تھی۔ اس نے اپنی ماں سے سینے میں درد کی شکایت کی اور اس کی طبیعت بگڑ گئی۔ اسے فوری علاج کے لیے اسپتال لے جایا گیا، جہاں ڈاکٹروں نے اسے بعد معائنہ مردہ قرار دیا۔ بتایا گیا ہے کہ لڑکی کی موت ہارٹ اٹیک سے ہوئی ہے۔ کانگریس کے سابق ریاستی صدر پونالا لکشمیا کو BRS پارٹی کے کارگزار صدر اور وزیر تارک راما راؤ نے BRS پارٹی میں شامل ہونے کی دعوت دی۔ تارک راما راؤ نے پارٹی قائدین دانم ناگیندر، سدھی ریڈی اور سینئر لیڈر داسوجو شرون کے ساتھ مل کر پونالا لکشمیا کے گھر گئے، جنہوں نے کانگریس پارٹی سے استعفیٰ دے دیا ہے۔ تارک راما راؤ سے ملاقات کے بعد پونالا لکشمیا نے کہا کہ وہ اتوار کو چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ سے ملاقات کرنے والے ہیں۔ اس کے بعد BRS پارٹی میں شامل ہونے کا فیصلہ کریں گے۔ شادی کے بعد ایک نوجوان اس وقت حیرت زدہ رہ گیا جب اسے پتا چلا کہ اس کی بیوی عورت نہیں بلکہ زنخہ ہے۔ چونکا دینے والا یہ واقعہ ریاست اتر پردیش کا ہے۔ بجنور ضلع سے تعلق رکھنے والے ایک نوجوان کی شادی سال 2019 میں مراد آباد میں ہوئی تھی۔ شادی سے قبل لڑکے نے ہونے والی کو دیکھا، اس کی خوبصورتی اسے بھا گئی اور اس نے شادی کے لیے ہاں کر دی۔ شادی کی رات دلہے کے ہوش اس وقت اڑ گئے جب اسے پتا چلا کہ اس نے جس سے لڑکی سمجھ کر شادی کی ہے، دراصل وہ لڑکی نہیں بلکہ زنخہ ہے۔ زنخے نے دلہے کو سخت وارننگ دی اور کہا کہ اس نے آپریشن کروایا ہے اور اس کی جسمانی تبدیلی میں کچھ وقت لگے گا۔ زنخے نے کہا کہ اگر تب تک وہ اس بات کا ذکر کسی سے کرے گا تو وہ اسے جان سے مار دے گی۔ ایک جانب زنخہ دلہن کی دھمکی اور دوسری جانب خاندان اور دوستوں میں عزت کے خوف سے دلہا خاموش بیٹھ گیا۔ معلوم ہوا ہے کہ زنخہ دلہن اسے ہراساں بھی کیا کرتی تھی۔ اس دوران اس نے بیڈ روم میں خفیہ کیمرہ لگا کر تنہائی کے مناظر بھی فلم بند کر لیے۔ بعد ازاں زنخہ کے ماں باپ بھی اس کے ساتھ شامل ہو گئے اور دلہے سے 20 لاکھ روپے دینے کا مطالبہ کیا گیا۔ بصورت دیگر ویڈیو باہر لانے کی دھمکی دی گئی، ساتھ ہی پورے خاندان کے خلاف مقدمہ درج کر کے پریشان کرنے کی بھی وارننگ دی گئی۔ نوجوان نے جب کہا کہ اس کے پاس اتنے پیسے نہیں ہیں تو اسے زدوکوب بھی کیا گیا۔ ان کی مسلسل ہراسانی سے تنگ آ کر نوجوان نے کوتوالی پولیس اسٹیشن میں شکایت درج کروائی اور 4 سال سے اسے جو پریشانیاں ہوئی اور اسے جس طرح سے ہراساں کیا جا رہا تھا اس کی تفصیلات سے واقف کروایا۔ پولیس نے اس پورے معاملے میں ایک کیس درج کر کے زنخہ دلہن سمیت اس کے ماں باپ کو بھی گرفتار کر لیا ہے۔ اسرائیلی حملوں میں شہید ہونے والے فلسطینیوں کی میتیں اور جسمانی اعضاء رکھنے کے لیے اسپتالوں کے مردہ خانوں میں جگہ کم پڑنے لگی۔ عرب میڈیا کے مطابق دیر البلح کے اسپتال انتظامیہ نے جسمانی اعضاء اور میتیں رکھنے کے لیے آئس کریم ٹرکس منگوا لیے گئے ہیں، جس کی ویڈیو سوشل میڈیا پر وائرل ہو گئی ہے۔ میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے دیر البلح میں الاقصی شہداء اسپتال کی انتظامیہ نے بتایا کہ اسپتال کے فریج میں اتنی بڑی تعداد میں شہداء کی نعشوں کو نہیں رکھا جا سکتا، لہٰذا اسرائیل کے حملے میں شہید ہونے والے فلسطینیوں کی میتیں اب آئس کریم ٹرکس اور ریفریجریٹر گاڑیوں میں رکھی جا رہی ہے۔ غزہ کی صورتحال بس سے بدتر ہوتی جا رہی ہے۔ جس تیزی سے حالات بگڑ رہے ہیں ان پر قابو پانے کی کوششیں اتنی تیز نظر نہیں آتی۔ اسی سلسلے میں ایک اور امید کی کرن نظر آئی، وہ یہ کہ اسلامی تعاون تنظیم کی ایگزیکٹو کمیٹی چہارشنبے کو جدہ میں ایک غیر معمولی اجلاس میں غزہ کی صورتحال کا جائزہ لے گی۔
सऊदी अरब ने इजलास OIC के मौजूदा सेशन के सरबराह और OIC एग्जीक्यूटिव कमेटी के चेयरमैन की हैसियत से गजा और गिर्द व नवा में फौजी कशीदगी, शहरियों और इलाकाई सलामती व इस्तेहकाम को लाहक खतरात पर तबादले ख्याल के लिए ओपन एंडेड वजारती इजलास तलब किया है। बयान में मजीद कहा गया कि एग्जीक्यूटिव कमेटी का गैर मामूली इजलास आइंदा चारशंबे को जिद्दा में OIC जनरल सेक्रेटेरिएट में होगा। अल-शर्क़ुल वस्त के मुताबिक OIC गजा और इसके नवा में अस्करी कार्रवाइयों और बढ़ती कशीदगी का जायजा लेगी जो खित्ते के अमन व इस्तेहकाम के लिए खतरे का बायस बन रही है। क़ब्ल अज़ीं OIC जनरल सेक्रेटेरिएट ने एक बयान में गजा में इस्राएली फ़ौज की जारहियत की मज़म्मत का इदा किया, जिसमें सैकड़ों फ़लस्तीनी हलाक और ज़ख्मी हो चुके हैं। OIC ने इसराइल को बैनुल-अक़वामी करारदादों को नज़रअंदाज करने का जिम्मेदार ठहराया। OIC ने आलमी बरादरी खुसूसन अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल से अपील की कि वो इसराइली जारहियत बंद कराने, फ़लस्तीनी आवाम को बैनुल-अक़वामी तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने और इसराइल का आसिबाना कब्ज़ा ख़त्म कराने के लिए ठोस सियासी अमल की सरपरस्ती के हवाले से अपना किरदार अदा करें। खुद मुख्तार फ़लस्तीनी रियासत के क़याम और मशरिक़ुल क़ुद्दूस को इसका दारुल हुकूमत बनाने के सिलसिले में इक़दामात किए जाएं। OIC ने सलामती कौंसिल से कहा कि वो अरब अमन फार्मूले और बैनुल-अक़वामी करारदादों के मुताबिक दो रियासती हल के तस्वुर की बुनियाद पर जामे और मुनसिफ़ाना अमन कायम कराएं। अमरीकी मीडिया की इसराइल के हक में जानिबदारी खुलकर सामने आ गई। MSNBC ने 3 मुसलमान एंकर्स को मुअत्तल कर दिया। अमरीकी न्यूज़ नेटवर्क MSNBC ने गजा में इसराइली जंग के बायस बढ़ती हुई कशीदगी के बाद 3 मुसलमान एंकर्स को मुअत्तल कर दिया। अरब न्यूज़ के मुताबिक 2 ज़राए ने तस्दीक की कि इसराइल पर हमास के हमले के बाद से मेहदी हसन, ऐमन मोइनुद्दीन और अली वेल्शी को खामोशी से एंकर के ओहदे से हटा दिया गया है। इसराइल की जानिब से फ़लस्तीनियों पर जुल्म की इंतहा की जा रही है। इसराइल की जानिब से बिजली की सप्लाई बंद होने पर गजा तारीकी में डूब गया है। मीडिया इतलात के मुताबिक सेटेलाइट से ली गई 2 तस्वीर में देखा जा सकता है कि कशीदगी से पहले और कशीदगी के बाद गजा की क्या सूरत हाल है। चीनी अखबार ग्लोबल टाइम्स ने तस्वीर जारी करते हुए कहा है कि पहली तस्वीर 14 सितंबर की है, जहां बैतुल लाहिया से रफा तक और खास गजा में रोशनी नजर आ रही है, जबकि दूसरी तस्वीर 12 अक्टूबर की है, जहां बिजली की सप्लाई बंद करने के बाद पूरा गजा तारीकी में देखा जा सकता है। चीनी अखबार ने कहा है कि गजा दुनिया का गुंजान आबाद तरीन इलाका है, जहां के रहने वाले तारीकी में जिंदगी गुजारने पर मजबूर हैं। नामे में फिलहाल इतना ही। ताज़ा तरीन खबरों को देखने के लिए आप देखते रहिए रियल वेव्स। चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें।